What are the main components of the diets? The main components of the diets are carbohydrates, protein, lipids, mineral and water. غذا کے اہم اجزاء کون سے ہیں یا غذا کی کون اہم اجزاء کون سی ہے؟ غذا کے اہم اجزاء کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، لپڈز، منرل اور پانی ہے. اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا.